अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सबसे पहले पाकिस्तान के साथ मैं हूँ अरूसा चौधरी। बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन इम्तहानात के हवाले से। इंतखाबात की अगर हम बात करें तो पहला मरहला जो है वो मुकम्मल हो चुका है। गैर सरकारी नताइज भी सामने आ चुके हैं। मीरपुर डिवीज़न में से 13 में से 9 सीट्स मुस्लिम लीग नून अपने नाम कर चुकी है, जबकि 4 सीट्स पीपल्स पार्टी के नाम रही। इसके अलावा जो दूसरे लोग हैं जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया वो अपने नाम कोई सीट नहीं कर सके। लेकिन अगर हम बात करें नून लीग और पीपल्स पार्टी के हवाले से तो दोनों में एक कड़ा मुकाबला हमें देखने को मिला। अभी तक तो जो नताइज हैं वो गैर सरकारी है, लेकिन इसके ऊपर जो दूसरा और तीसरा मरहला जो कि बड़ा अहम मरहला है वो भी अभी होना बाकी है। आपको बताते चले कि पहली दफ़ा हो रहा है कि आज़ाद कश्मीर में जो इंतखाबात हैं वो 3 मरहलों में होने जा रहे हैं। कल एक पहला मरहला जो था वो मुकम्मल हो चुका है। 2 अगस्त को दूसरे मरहले के इंतखाबात होंगे, जबकि जो तीसरा मरहला है वो उसके बाद होगा, जो कि इस हवाले से भी हम बात करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें कल के मरहले के हवाले से तो पीपल्स पार्टी की जानिब से एक दफ़ा फिर से, और न सिर्फ पीपल्स पार्टी की जानिब से बल्कि आज़ाद उम्मीदवारों की जानिब से भी एक बार फिर से बेकायदगियों और इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात लगाए गए। और ये कोई पहली मरतबा नहीं है। पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात होते हैं, चाहे वो किस भी लेवल पर हो, इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात तमाम जमातों की जानिब से लगाए जाते हैं। वोटिंग के बारे में भी दोबारा से डिमांड्स की जाती हैं कि बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस की वोटिंग्स दोबारा से करवाई जाए जहाँ पर धांधली के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। अभी तक सिर्फ एक पोलिंग स्टेशन ऐसा है जिसकी वोटिंग या इंतखाबात की डिवीज़न के हवाले से अभी तक कोई क्लियर बात सामने नहीं आई। लेकिन बाकी की 13 में से 9 सीटें जो हैं वो नून लीग के पास थी, जबकि 4 सीटें पीपल्स पार्टी अपने नाम कर चुकी है। अगर हम बात करें दूसरे मरहले की मुजफ्फराबाद डिवीज़न की, तो उसमें 9 में से मौजूद जो 12 मुहाजिर नशिस्तें हैं और तीसरा मरहला जो कि 10 अगस्त को पूंछ डिवीज़न में होगा, उसमें 11 नशिस्तों पर जो है इंतखाबात होने जा रहे हैं। नून लीग की अभी तक तो हमारे पास मुकम्मल अक्सरियत हासिल करने के लिए एक बर्तरी जो है वो नून लीग लेती दिखाई दे रही है। लेकिन क्या नून लीग ये बर्तरी कायम रख पाएगी या पीपल्स पार्टी एक अच्छा काम बैक करने जा रही है अगले दूसरे या तीसरे मरहले में, ये देखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि इससे पहले तो जो गवर्नमेंट बनाई लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर बनाई है। लेकिन अगर हम पुराने थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो 2021 में 26 जनरल और मजमूई तौर पर 32 नशिस्तें हासिल करके 53 रुकनी असम्बली में वाज़ेह अक्सरियत बनाई थी PTI ने। और ये पहली दफ़ा हुआ था कि एक नई पार्टी इंट्रोड्यूस हुई थी आज़ाद जम्मू कश्मीर में। उससे पहले पीपल्स पार्टी और नून लीग ही मुख्तलिफ वक्तों में अपनी बारियाँ लेते आए हैं। जबकि हम बात करें 2013-11 के इलेक्शन की तो मखसूस नशिस्तों समेत 27 नशिस्तें हासिल करके पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाई थी, और 2016 में इसी तरह मुस्लिम लीग नून ने अपनी हुकूमत बनाई थी। लेकिन PTI की हुकूमत के जाने के बाद हमने देखा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर एक कोएलिशन गवर्नमेंट तो बनाई थी, लेकिन जैसे ही इंतखाबात की बारी आई दोनों पार्टीज़ की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात की जो है वो सिलसिला भी शुरू हो गया। और बहुत सारी न सिर्फ इल्ज़ामात के ऊपर बात हुई बल्कि बहुत सारे मामलात पर हमने रसाकशी भी देखी। इसके हवाले से जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है पहले उस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ सरदार नसीर मौजूद हैं कोटली से। बहुत शुक्रिया नसीर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे आपसे अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स जानना चाहूँगी, क्या बताएंगे आप? जी साहब, बहुत शुक्रिया आपने मुझे बात दिया है। यहाँ पर आज़ाद कश्मीर के मीरपुर डिवीजन में 27 जुलाई को जो इंतखाबात हुए हैं, पहले मरले में जो पोलिंग का इंतखाबात हुए हैं, वो उसमें जो है ना कोटली डिस्ट्रिक्ट में जो है हल्का राजमहल से जो है मलक जफर साहब ने 19,994 वोट लेकर पहली पोजीशन दी है, और मलक नवाज साहब जो उनके PMLN के मद्दे मुकाबल से उनके 12,233 वोट उन्होंने लिए हैं। अगर हम नकियाल की बात करें तो वहाँ पर जो है जावेद बटानी 29,098 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं, और उमैर नईम 31,680 वोट लेकर पहले नंबर पर है। बात करते हैं कोटली शहर की, मैं बताता चलूं कि चौधरी मोहम्मद यासीन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं वो 12,431 वोट लेकर पहले नंबर पर, फातिम महमूद कियानी 92,946 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। यहाँ पर ये जो कोटली का जो हल्का सिटी का है, यहाँ पर ये भी बात चल रही है कि फातिम महमूद कियानी ने कोई सिलेक्शन के हवाले से रिट भी दायर कर दी है, तो अभी कोई थोड़ी देर बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। तो सेंसा से जो है चौधरी इखलाक साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थे 22,174 वोट लेकर दूसरे नंबर पर, राजा आसफ PMLN के जो है वो 26,758 वोट लेकर पहले नंबर पर है। चड़ोई में इसी तरह चौधरी मोहम्मद यासीन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 30,222 वोट लेकर दूसरे नंबर पर, राजा रियासत
PMLN के 35,186 वोट लेकर अच्छा नसीर साहब, मुझे ये बताइएगा, अगर हम LA7 की बात करें, साबिक वज़ीर आज़म अनवारुल हक की जो शिकस्त हुई है, ये एक बड़ा शिकस्त मानी जा रही है। नून लीग से अगर हम देखें तो चौधरी तारिक फ़ारूक जो हैं वो कामयाब हुए हैं। क्या वजह नज़र आती है इस शिकस्त के पीछे आपको, कि ये सियासी मामलात हैं या उनकी कारकर्दगी में ही इस तरह के मामलात है कि हमें मुश्किल लग रहा था पहले से ही? देखें जी, अनवारुल हक साहब ने आपने जो इनका जो हल्का है उसको बिल्कुल नजरअंदाज किया हुआ था। वहाँ पर ये जितने भी इनके वोटर सपोर्टर लोग थे वो इनसे खुश नहीं थे। वो दौरान इक़्तिदार इन लोगों को बिल्कुल लिफ्ट नहीं करवा रहे थे। तो ये जो है ना तारक फारूक जो है ये इक़्तिदार में ना भी होने के बावजूद ये वहाँ पर लोगों के साथ मिलते जुलते थे। तो वहाँ पर काफी जो है ना जाट बरादरी और राजपूत बरादरी का जो है ना अक्सरी वोट बैंक है। तो ये अभी जो है ना तकरीबन जाट बरादरी के जो लोग इनके बिल्कुल करीबी साथी थे वो भी तारक फारूक साहब के साथ चले गए। इनकी कुछ पॉलिसियां ऐसी थी जिस पर ये लोग इनसे नाराज थे, जिस वजह से जो है ना इनको मेरे ख्याल में ये जो है ना हार का सामना करना पड़ा है। अच्छा, कारकर्दगी तो एक तरफ है, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी की हम बात करें तो उन्होंने भी कह दिया है कि वोट पे डाका डाला गया है। तो आप वहाँ आपके पास तो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, आपने जो सूरत हाल देखी है ओवरऑल इलेक्शंस की, तो आपको क्या लगता है कि वाकई धांधली हुई है? देखिए जी, ऐसी तो कोई जो डिस्ट्रिक्ट कोठी में है, मैंने तो तकरीबन सब हल्के में घूम फिर के आया हूँ, वहाँ पर कोई ऐसी चीज नजर नहीं आई है, ना ही कोई शोर ऐसा पड़ा है। ये सिर्फ एक जो है ना हमारा LA10 कोटली शहर है, इसमें थोड़ा सा फातिह महमूद कियानी साहब अभी थोड़ी देर तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। तो उनका कुछ जो है मौक़िफ़ वो सामने आता है, उसको देखते हैं वो क्या कहते हैं इस हवाले से। बाकी कोई ऐसी बात नजर नहीं आई है। दोनों पार्टियों ने जो है ना जिसने जो आ रहा है उसने भी खंदा पशानी से जो है ना इस रिजल्ट को ऑन किया है, और जो जीता है उसने भी। अच्छा, अभी तक की जो सूरत हाल है नून लीग और पीपल्स पार्टी की, उसमें हम देख रहे हैं कि नून लीग की जो है वो बरतरी है और पीपल्स पार्टी जो है वो भी 4 नशस्तों के साथ है। लेकिन इसके बाद जो ओवरऑल मोराल है बाकी पार्टिसिपेंट्स का, वो किस तरह का है नून लीग के और पीपल्स पार्टी दोनों के? देखें, बात यह है कि जो अभी अगले मरले में जो मुजफ्फराबाद डिवीजन में और कुछ डिवीजन में जो इलेक्शन होंगे, वो अभी तो सूरत हाल आपको पता है वहाँ पर किस तरह की अभी तक चल रही है। बिल्कुल। तो अभी यहाँ पर ये जरूर है कि यहाँ पर कोटली में अगर देखा जाए तो नून लीग वाले जो है ना काफी हद तक मुतमिन है। पीपल पर जो आपको पता है जो आता है वो तो नहीं बर्दाश्त करता है ना, वो तो दौड़नी के इल्जाम लगा देता है। लेकिन यहाँ पर मेरे ख्याल में कोटली में नसीर साहब बहुत शुक्रिया, ताज़ा तरीन तफसीलात से आगाह कर रहे थे। हमें ज्वाइन किया है चौधरी वहीद अराई, सूबाई वज़ीर है। सब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मुस्लिम लीग नून एक बरतरी लेती दिखाई दे रही है, पहले मरहले में 9 जीते सीट्स जो हैं वो हासिल कर चुके हैं। सर, दूसरे मरहले में भी आप यही एक्सपेक्ट करें? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेहनत, हमारी प्लानिंग और हमारी जो कैंडिडेटों का इंतखाब था, वो हमने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन से बड़ा सबक सीखा, और जहां वहाँ कुछ खामियां थी वो हमने उसको कवर करने की कोशिश की है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुनज़्ज़म तरीके से आपने देखा हर डिस्ट्रिक्ट में और हर जगह हमने अलग-अलग टीमें इंतखाबी दंगल में उतारी, और बड़े ही जान फसानी और मेहनत से हमने ये जो है ना इलेक्शन लड़ा है। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ वादी का इलेक्शन हो या मुआजिज सीटों का हो, इंशाल्लाह रिजल्ट इससे भी बेहतर आएगा। और एक इससे हमें बहुत हौसला मिला है। और बिल्कुल मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर को अप्रिशिएट करना चाहूँगा कि इक्का दुक्का वाक़े के अलावा बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छे मुनज़्ज़म तरीके से उन्होंने इंतखाब कराया है। मेरी पार्टी को, मेरे कायद को, मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और बीबी मरियम के विजन और मेहनत को ये सलाम हुआ है। आपको पता है कि वो भी कश्मीरी हैं, और कश्मीर ने इस चीज को कबूल किया है कि कश्मीर के बेटा और बेटी हमारे पास कश्मीर की आवाज बनकर आए हैं। तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह उसको सराहा भी है।
اور مسلم لیگ کا ساتھ بھی دیا ہے. اچھا وحید صاحب، آپ نے تو جو باتیں کی آئی ٹوٹلی اگری ود یو، بٹ اگر بلاول صاحب کی بات کریں وہ تو کہتے ہیں ہمارے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، بے ضابطگیاں نظر آ رہی ہیں، ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بلاول صاحب بڑے آدمی ہیں. انہوں نے یہ بیان دیا ہے آئندہ کے الیکشن کا رزلٹ جو ان کے ذہن میں آ چکا ہے، نقش کر دیا ہے کہ وہاں بھی ان کو شکست ہوگی، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ ایک بہانہ بنایا ہے. حالانکہ اس کے کوئی ثبوت یا اس کا کوئی پبلکلی اس بیان کو پریزائی بھی نہیں ملی اور اس کے کوئی ثبوت بھی نہیں ہے. اور جو ہار جاتا ہے اس کو بڑا لیڈر ہے، ہمارے لیے قابل احترام ہے، اس کو کھلے دل سے شکست تسلیم کرنی چاہیے جیسے ہم نے گلگت بلتستان میں کی ہے. اچھا وحید صاحب، اگر ہم بات کریں دوسرے اور تیسرے مرحلے کی جو کہ مظفر آباد اور پونچھ میں ہونے جا رہا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے ان دو ڈویژنز میں ایسے کون سے حلقے ہیں جہاں پر پیپلز پارٹی آپ کو تگڑا ٹکر دے سکتی ہے؟ مظفر آباد میں بھی تکڑے مقابلے ہوں گے. آپ کو پتہ ہے بلاول صاحب ابھی بھی وہاں ہیں، اچھی بات ہے، وہ اور جدوجہد اور کوشش کر رہے ہیں. تو مقابلے تو ہر جگہ آپ نے دیکھا تکڑے ہوئے ہیں، تکڑے ہوں گے. تو انشاءاللہ جو پبلک کی رائے ہے وہ اس دفعہ نون لیگ کے حق میں ہے اور نون لیگ کی وہ ترقی چاہتے ہیں اپنے علاقوں کو. دیکھیں نواز شریف صاحب نے ایئرپورٹ کا بھی اناؤنس کر دیا، گرین بسیں بھی دے دی، پہنچ بھی گئی. لوگوں کو اور کیا چاہیے؟ ان کو اپنی ترقی چاہیے، ان کو یہ چیزیں چاہیے تھی. ڈیولپمنٹ کے نام پہ، ترقی کے نام پہ مسلم لیگ نے ووٹ لیے ہیں. انشاءاللہ آئندہ بھی 2 مراحل میں جیت ہوگی، مسلم لیگ کی جیت ہوگی. اچھا وحید صاحب، ووٹر ٹرن آؤٹ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو لگا کہ ووٹر ٹرن آؤٹ خوش آئند رہا یا آپ کو لگا کہ کم ووٹس یعنی کم لوگوں نے ووٹ دیے آپ کی بار سچویشن کی وجہ سے؟ نہیں، حوصلہ افزا رہا ہے، اتنا کام بھی نہیں ہوا، یہ حوصلہ افزا رہا ہے. بہترین، آپ کو پتہ ہے دور دراز علاقے ہیں، ان کی گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھے تو حوصلہ افزا ہے. جی ہے. اچھا وحید صاحب، دوسری بات یہ کہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں جو الیکشنز ہیں وہ 3 مرحلوں میں ڈیوائیڈ کر دیے گئے ہیں. پہلی بات، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی اور کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ 3 مرحلوں میں ڈیوائیڈ ہونے سے اس کا جو ایفیکٹ ہے وہ ریزلٹس کے اوپر بھی پڑے گا؟ نہیں، ایسا کوئی بات نہیں ہے. یہ سیکورٹی ایشو کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ وہاں جو حالات تھے کچھ دن پہلے تک، اور وہ صورتحال پورے ملک کو پتہ ہے، سیکورٹی خدشات کے پیش نظر اور الیکشن کو بہتر سے بہتر انتظام کرنے کی خاطر اس کو ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. ہمیں بھی اس پہ تحفظ تھا اور یہ اچانک فیصلہ ہوا، لیکن یہ سیکورٹی کے لیے ان کو فیصلہ لینا پڑا. تو کوئی بات نہیں، پیپل پارٹی نے بھی اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا اور دوسری پارٹیوں نے بھی نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب پارٹیوں نے اس کو قبول کیا تھا. اچھا، ابھی چونکہ دوسرے اور تیسرے مرحلے کے انتخابات ہونا باقی ہیں اور پھر ان کے رزلٹس آنا بھی باقی ہیں، تو آئی ہوپ کہ ابھی جو جیت برقرار ہے، لیکن اگر معاملات اس طرح سے نہیں رہتے تو کیا کولیشن گورنمنٹ بننے کے چانسز ہیں؟ نہیں جی، رزلٹ جو بھی آئے گا ہمیں امید ہے کہ یہ عوام کا فیصلہ آپ کے سامنے آ گیا ہے، تو ہماری جیت یقینی ہے، ہماری حکومت بھی یقینی ہے. اگر اس کے برعکس بھی آیا تو ہم بڑے کھلے دل سے اور کھلے اذہان سے ان فیصلوں کو، کشمیر کی رائے کو، ان لوگوں کے اختیارات جو استعمال کر رہے ہیں اس کو بڑے کھلے دل سے قبول کریں گے. اگر ایسی صورتحال ہوئی، مجھے لگتا ہے کہ ہم بڑی آسانی سے اپنی حکومت بنا جائیں گے. اگر کوئی ایسی صورتحال ہوئی تو کولیشن گورنمنٹ میں بھی بڑھنے میں کوئی حرج تو نہیں ہے. اس کشمیر کی بہتری کے لیے، سچویشن کے لیے اگر ہو بھی تو نواز شریف تو بڑے کھلے دل سے لوگوں کو تسلیم بھی کرتے ہیں اور دعوت بھی دیتے ہیں. ٹھیک ہے وحید صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ہم بات کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے، غیر سرکاری نتائج بھی آ چکے ہیں. 13 میں سے 9 سیٹس جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے پاس رہی، جبکہ 4 سیٹیں پیپلز پارٹی کے پاس ہیں. اور یا وقت تو ایک بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
वेलकम बैक टू प्रोग्राम सबसे पहले पाकिस्तान। हम बात करें आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से, गैर सरकारी नताइज के ऊपर हम बात कर रहे थे। चूँकि इलेक्शन हुआ है मीरपुर डिवीज़न में, तो वहाँ की सूरत हाल जानना और वहाँ की ताज़ा तरीन अपडेट्स जानना भी बहुत ज़रूरी है। हमें ज्वाइन किया अमीर महबूब साहब ने। अमीर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। पहले तो मुझे आप बताएं कि मीरपुर की अब तक की ताज़ा तरीन जो तफसीलात हैं वो क्या है, इलेक्शंस के नताइज के बाद वहाँ की सूरत हाल कैसी है? जी मोहतरमा, एक तो ये बात है कि कल मीरपुर में डिवीजन में, जहाँ पे मीरपुर कोटली के अजला हैं, 3 अजला में जो है इलेक्शन हुआ। 14,01,000 से ज्यादा वोटर जो थे उन्होंने अपना हक के राय दही इस्तेमाल करना था। टर्न आउट जो रहा वो मीरपुर में 33% रहा, और एक जगह पे जो है कोटली में जो है वो 50% के करीब रहा, और 59.5% रहा है नंबर में टर्न आउट। और मजमूई तौर पर 3 अजला का जो टर्न आउट है वो 45% है। एक तो ये बात है। और 13 नशिस्तें थी, 13 नशिस्तों में से 4 नशिस्तें जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतने में कामयाब हुई है, और 9 नशिस्तें जो है वो जीत गई हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में। IPP जो है उनका कोई उम्मीदवार यहाँ से नहीं जीत सका। अगर जिलों के हवाले से हम तकसीम करें तो मीरपुर की 4 नशिस्तों में से 2 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीती हैं, चाहे कासिम मजीद साहब और चाहे यासिर सुल्तान साहब कामयाब हुए हैं, और मुस्लिम लीग नून के चाहे अजहर सादिक साहब और चाहे रुखसार साहब कामयाब हुए हैं। बरनाले की जो है तीनों नशिस्तें जो है वो मुस्लिम लीग नून में जीती हैं। वहाँ से जो बरनाला बिम्बर थे, बरनाला से कर्नल रिटायर्ड वकार नूर साहब कामयाब हुए हैं। इसी तरह जो है समानी से पहली बार जो है चौधरी मोहम्मद रजाक साहब कामयाब हुए हैं। उन्होंने 20 साल तक MLA रहने वाले, मेंबर समझे वजीर रहने वाले जो अलीशान सोनी साहब को जो है शिकस्त दी है। और एक वाक़े की वजह से कल अलीशान सोनी साहब जो साबिक इस वक्त वजीर हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और सबसे जो बड़ा अपसेट हुआ है मीरपुर डिंबर के अंदर, वो जो तारक फारूक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर, उन्होंने आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म तो इनवारुल हक साहब को एक बड़े ही मार्जिन के साथ हराया। और मीरपुर डिवीजन में सबसे ज्यादा जो वोट है 38,000 और वो जो तारक फारूक साहब ने लिए हैं, और उन्होंने काफी मार्जिन से जो है वो शिकस्त दी है। इसी तरह जो है वो कोटली के जो है उसमें जो है वो 6 नशिस्तें थी। कोटली में से 2 नशिस्तें जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है। एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो इस वक्त वजीर हायर एजुकेशन है जफर इकबाल मलिक साहब, वो कामयाब हुए। उन्होंने साबिक सीनियर वजीर और 7 बार मेंबर असेंबली रहने वाले मलिक नवाज साहब को शिकस्त दी है। इस तरह एक दूसरा जो अपसेट हुआ है वहाँ पे नक्याल में साबिक सदर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार सिकंदर यादव साहब के भतीजे सरदार उमैर नईम ने जो वजीर फराद थे इस वक्त, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े फेवरेट उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार थे जावेद इकबाल बड़ानवी साहब को, उनको हराया है। इसी तरह जो है अच्छा महबूब साहब, ये बताइएगा जो जीतने वाले हैं उनका मोराल कैसा है, वहाँ के हलकों का, लोगों का, और वहाँ के जो जीतने वाले उम्मीदवार हैं उनका मोराल कैसा है? ये बात तो ज़ाहिर मोराल ठीक है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है उन्होंने शदीद तफज़ात से आज़ार किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने और परवेज़ अशरफ साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर ने जो है वो इस इलेक्शन को मुस्तरद किया, और उन्होंने संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं नक्याल में, खुरट्टा में, सैंसा में, और क्या कहते हैं कोटली में, रोही में यहाँ पे धांधली की गई है। और कुछ शिकायत ऐसी हैं भी हैं कि वहाँ पे जो वो इलेक्शन जो है उस अंदाज से फेयर एंड फ्री नहीं हो सका। तो ये जो सूरत हाल है इसके ऊपर मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़ी पुरजोश है, और उन्होंने जो है इस इलेक्शन को अपनी बड़ी कामयाबी करार दी है। लेकिन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उन्होंने जो है वो इस इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया है। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि अगला जो मरहला है वो 2 अगस्त को जो है वो मुजफ्फराबाद डिवीजन और पाकिस्तान की जो माजरीन की 12 नशिस्तें हैं वहाँ पे इंतखाब अच्छा होना है। महबूब साहब, आपकी तफसीलात की जाने मैं दोबारा वापस आऊँगी। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी वहीद साहब। वहीद साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे उन्होंने कहा कि शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, ठीक है, पहला मरहला मुकम्मल होगा, दूसरे और तीसरे मरहले में ऐसी शिकायत से निपटने के लिए ऐसे क्या इंतजामात हैं जो प्लान किए जा रहे हैं? जी, अगर कोई शिकायत पैदा होती है इलेक्शन के सिलसिले में, उसका भी एक कानून में एक तरीकाकार दिया गया है। उस तरीकाकार के तहत पार्टी का वफद आपको पता है मिला भी है, जाके कैरा साहब थे और दूसरे परवेज अशरफ साहब भी थे। तो जहां उनको तहफ़्फ़ुज़ात है उनका ये हक हासिल है कि वो जाके शिकायत कर सकते हैं, प्रूफ दे सकते हैं, और उस पर इलेक्शन कमीशन उसमें
بلا خوف و تردید اپنی کارروائی کرے گا. اصل میں بات یہ ہے کہ ایک نعرہ لگایا ہماری پارٹی نے، میرے قائد نے، بی بی مریم نے، کہ کشمیر کیسا چاہیے آپ کو؟ کشمیر پنجاب جیسا چاہیے یا کشمیر آپ کو سندھ جیسا چاہیے؟ تو لوگوں نے مسترد کر دیا ہے اس بات کو کہ ہمیں کشمیر سندھ جیسا نہیں چاہیے، ہمیں کشمیر چاہیے پنجاب جیسا چاہیے، جس میں ایئرپورٹ بھی ہو، موٹر وے بھی ہو، گرین بسیں بھی ہو، امن امان بھی ہو، لوگوں کو تمام بنیادی سہولتیں ان کو ملے. تو اس نعرے پہ بی بی مریم کی کارکردگی دیکھتے ہوئے پنجاب میں جو انہوں نے بے انتہا کامیابی سے صوبے کو چلا رہی ہیں اور چلایا ہے، تو اس طرز حکمرانی کو دیکھتے ہوئے لوگوں نے یہ خواہش کو یا یہ ہماری اس درخواست کو قبول کیا ہے کہ کشمیر پنجاب جیسا چاہیے، پنجاب جیسی ترقی چاہیے. دیکھیں کشمیر میں حکومت تھی پیپل پارٹی کی، جی اب پیپل پارٹی کی حکومت میں اگر کوئی شکایات ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے ان کو اپنی پارٹی سے یا اپنی حکومت سے شکایت ہے. مسلم لیگ کی تو حکومت نہیں تھی، نہ مسلم لیگ پارٹی کی حکومت تھی. تو پھر بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ مرحلے میں جو الیکشن ہو صاف شفاف ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ اسی شفافیت کی وجہ سے مسلم لیگ جیتے گی اور مسلم لیگ کامیاب ہوگی. اور مسلم لیگ کے اس نعرے کو انہوں نے قبول کیا ہے کہ ہمیں کشمیر چاہیے پنجاب کی طرح. بہت شکریہ وحید صاحب. سابق صوبائی وزیر ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جیسے انہوں نے بتایا کہ مسلم لیگ پرجوش اور مریم نواز کا نعرہ ہے کہ آپ کو کشمیر کیسا چاہیے، آپ کو کشمیر پنجاب جیسا چاہیے یا آپ کو کشمیر سندھ جیسا چاہیے. تو جو کشمیری عوام ہے انہوں نے اس چیز کو مسترد کر دیا ہے کہ انہیں سندھ جیسا کشمیر نہیں چاہیے، انہیں پنجاب جیسا کشمیر چاہیے. اسی کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں. اچھا محبوب صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ دوسرے اور جیسے بھی آپ نے سنا وحید صاحب کہہ رہے تھے کہ جو معاملات ہیں اور جہاں جہاں پر شکایتیں ہیں ان کے لیے جو راستہ ہے وہ بتا دیا گیا ہے، اس راستے پہ عمل کر کے وہ لوگ اپنی شکایت درج کروا سکتے ہیں اور اس شکایت کے اوپر پھر الیکشن کمیشن عمل درآمد کرے گا. لیکن اگر ہم بات کریں دوسرے اور تیسرے مرحلے کے الیکشن کے ریزلٹس کے حوالے سے، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ پہلے مرحلے کے ریزلٹس دوسرے اور تیسرے پر افیکٹ کریں گے؟ جی ایک تو یہ بات ہے کہ دیش کی حکومت ہوتی ہے، ٹرینڈ ہوتا ہے آزاد کشمیر کی ہسٹری میں 1975 سے لے کے آج تک جو ہے وہ جو پارلیمانی نظام ہے، اور 1985 سے لے کے پاکستان میں تو مختلف ادوار میں جو ہے یہ ڈسٹرب ہوتا رہا ہے، الیکشن ڈیلے ہوتے رہے ہیں یا درمیان میں جو ہے فوجی حکومتیں آتی رہی ہیں. لیکن آزاد کشمیر میں ہمیشہ جو ہے وہ بر وقت انتخابات ہوئے، اور یہ وجہ ہے کہ اس وقت انرسٹ کے باوجود آزاد کشمیر میں کرائے جا رہے ہیں. اور ایک بار زلزلہ ہو گیا تھا، بڑی تباہی ہوئی تھی 2006 میں، تو اس وقت بھی اعظم جو تھے انہوں نے کہا کہ پاکستان کا صرف بر وقت انتخابات ہوئے تھے. لیکن کلچرلی جو ہے ہمارے ہاں ہمیشہ سے جس کی وفاق پہ حکومت ہوتی ہے وہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہے وہ اپنی آسانی کے لیے، اپنے کام کاج کے لیے اور اپنی جو ہے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے جو ہے وہ کرتے ہیں. وحید صاحب کی اس بات سے تو میں اتفاق کرتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں انہیں جو ہے وہ ایج حاصل ہے. اور جب پہلے مرحلے پہ آپ نے 9 نشستیں لے لی ہیں اور اب جب دوسرا مرحلہ ہوگا تو 13 کے بجائے 34 نشستوں کا انتخاب ہو چکا ہوگا. آزاد کشمیر میں حکومت بنانے کے لیے یا جو اسپیشل سیٹس ہیں انہیں جیتنے کے لیے صرف 23 نشستوں کی ضرورت ہوتی ہے. 45 نشستوں کے اوپر انتخاب ہو رہا تھا جس میں 33 آزاد کشمیر 12 باہر ہیں. تو اس کا جو ہے وہ افیکٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹ پڑے گا. یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرپرسن ہے بلاول بھٹو زرداری وہ مظفر آباد پہنچے ہوئے ہیں اور انہوں نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے، ان انتخابات کے اوپر تفصیلات کا اظہار کیا ہے. اور جن طرف مسٹر صاحب نے اشارہ کیا تھا مسٹر صاحب وحید صاحب نے کہ وہ اس کا جو طریقہ کار ہے، تو پاکستان کے نظام میں اور آزاد کشمیر نظام میں یہ جو ہے وہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ اتنا ڈیلے ہے کہ جب آپ کسی کا نوٹیفکیشن ہو جاتا ہے تو اگر اسے الیکشن ٹریبیونل کے لیے جاتا ہے تو کبھی 5 سال میں جو ہے وہ فیصلہ نہیں ہو سکتا، اور کئی سال ایسے ہی گزر جاتے ہیں. ہم لوگ فارم بنا کے اپنا ٹرینر مکمل کر کے چلے جاتے ہیں. ابھی پچھلی جو انتخابی گزرداریاں وہ ابھی تک پینڈنگ ہے اور نئے انتخابات آ گئے ہیں. تو یہ ایک افسوسناک پہلو ایسے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. بالکل افیکٹ کرے گا جی مظفر آباد ڈویژن کا اور مہاجرین کے اوپر بھی افیکٹ کرے گا جو 2 کو ہو رہا ہے، اور جو 10 کو ہونا ہے پنچ ڈویژن میں انتخاب
اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بالکل افیکٹ کرے گا. بلکہ اگر یہ 23 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا 22-21 تک یہ پہنچ جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ پونچھ کے جو 4 اضلاع کا الیکشن ہے وہ ارریلیونٹ ہو جائے گا پاکستان پارٹی کے بجائے. پھر سارے لوگوں کا ٹرینڈ ہوگا کہ حکومت جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے. تو اس طرح جو بات ہے کہ آزاد کشمیر کی ہسٹری میں, پاکستانی ہسٹری میں 51 سال سے کبھی جو ہے انتخابات جو ہے وہ بائی پارٹ مرحلہ وائز میں ہو. یہ پہلی بار جو ہے وہ بالکل. اسمبلی کے انتخابات جو ہے مرحلہ وائز ہو رہے ہیں. دوسری بات ہے محترمہ کہ کل بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت کے اوپر وزیر اعظم آزاد کشمیر کو صدر جو ہے اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں قائم مقام صدر سہیل چیف اختر صاحب اور فیصل ممتاز راٹھور صاحب دونوں سے میری تھوڑی دیر پہلے بات بھی ہوئی ہے. تو انہوں نے ہنگامی اجلاس جو ہے پاکستان قانون ساز اسمبلی کا, حالانکہ انتخابات کا ایک ڈالا ہو چکا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ صرف حلف اٹھانے کے لیے اور انتخاب جو ہوتا ہے اسپیشل سیٹ کا اس لیے ہوتا ہے. لیکن یہ بھی تاریخ میں پہلی بار ہے کہ انتخابات کا ایک مرحلہ مکمل ہو چکا ہے. تو جو قانون ساز اسمبلی ہے جس کی مدت 3 اگست کو ختم ہونے جا رہی ہے, اس کا ہنگامی اجلاس کل 2 بجے مظفر آباد میں طلب کر لیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ اس میں نہ صرف دھاندلی کی بات ہوگی, آزاد کشمیر میں آنڈس کے والے سے ٹھیک ہے. بات ہو سکتی ہے. اور ایک جو بڑی خبر مجھے دکھائی دیتی ہے محترمہ, وہ میں آپ کے چینل پہ بریک کرنا چاہتا ہوں. میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت ترین ذرائع نے بتایا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آئندہ مرحلے کے اوپر جو ہے انتخابی عمل کا بائیکاٹ بھی کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ عامر محمود صاحب موجود تھے اور تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کرے تھے, اور انہوں نے بڑی اہم بات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ امکانات موجود ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے 2 مرحلوں میں پیپلز پارٹی جو ہے انتخابات کا بائیکاٹ کر دے. اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ عبداللہ گل صاحب موجود ہیں, ڈیفنس اینالسٹ ہیں. سر بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی اس سیکیورٹی صورتحال میں جس میں بہت سارے سیکیورٹی خدشات تھے, آزاد کشمیر میں الیکشنز ہو رہے ہیں اور 3 مرحلوں میں الیکشنز ہو رہے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں اس کو آپ؟ بہت بہت شکریہ. میری پارٹی اپنی خود الیکشن لڑ رہی ہے جی. چاند ستارہ چاند ہے, وہ ہلال جس کو کہتے ہیں, وہ ہمارا الیکشن سمبل ہے. اور اس ٹائم پہ الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ساری پارٹیاں اس ٹائم پہ انتخابات کا حصہ بن رہی ہیں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ الیکشن کا پروسیس بہت ساری جو میرے خیال میں منافقت ہوتی ہے, جو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے, اس کو میرے خیال میں اس گرد کو سیٹل کر دیتا ہے. لیکن الیکشن کی ایکٹیویٹی کو زبردستی کنڈکٹ کرنا, میرے خیال میں اس میں مسائل آتے ہیں. آپ خاص طور پہ دیکھیں کہ پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ غیر آئینی کام کیا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن نے یک طرفہ فیصلہ کیا اور بغیر کسی پارٹی کے مشاورت کے, جس میں بھی شامل ہوں, ہم سے تو مشاورت نہیں کی گئی, اور جا کے الیکشن 3 مرحلوں میں کروایا. ہاؤ ایور میں اس کے اوپر ان کو سپورٹ بھی کرتا ہوں, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کا پروسیس رکنا نہیں چاہیے. اس سے کم از کم یہ تو نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کی کوئی بدنیتی تو نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جی الیکشن ہو جائے, اور میرے خیال ہے کہ وہاں کے لوگ بھی یہی چاہتے ہیں. لیکن اس میں ظاہر ہے جب نیگیٹو فورسز ہوتی ہیں جو الیکشن کے خلاف ہوتی ہیں, وہاں کچھ پازیٹیو فورسز بھی ہوتی ہیں. پازیٹیو فورسز وہ ہوتی ہیں جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں, جنہوں نے پیسہ لگایا ہوتا ہے, کیمپین کی ہوتی ہے, ان کے بہت سارے معاملات لوگوں کے ساتھ وعدے وعید کیے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں الیکشن کا ٹائم سے ہو جائے تاکہ جان چھٹ جائے اور نیکسٹ جو بھی انہوں نے ہونا ہے وہ ہو جائے. تو وہ جو قوتیں ہوتی ہیں وہ بیلنس آؤٹ کر دیا کرتی ہیں ان نیگیٹیوٹیز کو جو الیکشن کے مخالف ہوتی ہیں. کچھ واقعات ہوئے, ناخوشگوار واقعات, جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے. لیکن ابھی جس طریقے سے پارٹیوں کا آپس میں جو اس ٹائم پہ فی الحال غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق جو لوگ لیڈ کر رہے ہیں, اس سے تو ایک چیز بڑی وضاحت سے ہے, یہ نورہ کشتی ہے. اور نورہ کشتی درمیان میں اگر پیپل پارٹی نون لیگ آپس میں اتنے ہی ایک دوسرے کے خلاف ہیں, الزام تراشی لگ رہی ہے, اور اتنے ہی بڑے یہ الیکشن چور ہیں, تو جناب آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے کیوں ہیں؟ پہلے تو یہ پتہ چل جائے. دوسری بات یہ ہے کہ چھوڑ دیں نا جی صدارت کا منصب جو ہے اس کو چھوڑیں, گورنریوں کو چھوڑیں, چیئرمین سینٹ شپ کو چھوڑ دیں اور پھر میدان میں آ جائیں. لیکن وہ نہیں چھوڑنا. ادھر جو ہے وہ نون لیگ جو ہے وہ مختلف الزام لگا رہی ہے, اور وہ کبھی کچھ کہہ رہی ہے, تو لے آئیں جی امپیچ کرتے ہیں پریزیڈنٹ کو, کس نے منع کیا آپ کو؟ لیکن وہ بھی نہیں کرنا. یہ سر اب ڈرامے بازیاں ہیں. ابھی قوم اس سے آگے نکل آئی ہے, جوان نسل ان کے
धोखों के अंदर, फरेबों के अंदर अब नहीं रहती। ये बात तो तय है। और इनका किया जो धरा है, जिनकी इन लोगों ने हुकूमतें की कश्मीर के अंदर, इनका बोया जो है वो आज रियासत पाकिस्तान काट रही है। अफसोस की बात ये है क्योंकि इन लोगों ने अवाम का पैसा उन तक ना पहुंचाया, अवाम को जो सहूलियात देनी थी वो नहीं दी इन्होंने। हमारे यहाँ होता है कि जी हमने सड़क दे दी। भाई आपके बाप का पैसा था जो आपने सड़क दे दी, जी सड़क आपने नहीं दी। ये कौम का पैसा था, ये हमारे नाजरीन का पैसा था, ये रूही चैनल के लोगों का पैसा था जो उन्होंने टैक्स की मद के अंदर दिया, और ये उन लोगों का हक बनता था। अच्छा आप अब उसके हक के मुहाफिज थे। आपने उस जो बजाय आप हिफाजत करने के, आपने राजधानी की, आपने उस काफिले को लूटा, और यही वजह है कि अवाम के अंदर इश्तियाल आया। आप फरमाइए, कुछ फरमा रही थी। जी जी बिल्कुल, मैंने कहा हम इसी बात को आगे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, आप हमारे साथ। वेलकम बैक। प्रोग्राम से वापस आ चुके हैं। कुछ बात करेंगे आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से। शौकत अशफाक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अब तक की सूरत हाल में अगर आप आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, और नून लीग की बरतरी भी आपने देखी है, 9 सीटें उन्होंने अपने नाम कर ली हैं, दूसरे और तीसरे मरहले से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? क्या नून लीग अपनी बरतरी कायम रख पाएगी? बहुत शुक्रिया आपका। बड़ी अहम बात आपने की है, और ये सिर्फ न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में और खसूसन हमारे सब कॉन्टिनेंट में बहुत बर्निंग इशू है आज़ाद कश्मीर का। और आज़ाद कश्मीर में पिछले दिनों से जो मामलात उनके चल रहे थे, सियासी माशी, तो मैं समझता हूँ उनका कोई मसला नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में हुकूमत पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान में उनको जितना कंफर्टेबल रखा हुआ है, और बहुत सारे मामला उनके जो दुरुस्त हैं, उनमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो उस पर एहतजाज करें। लेकिन उनके सियासी जो मामलात थे और उनकी कुछ जो खदशात थे, या उनकी कुछ ऐसी थी चीजें जो वो चाहते थे कि इनके डिस्कशन हों, और होना ये चाहिए था कि इस इलेक्शन से पहले जो हमारे पॉलिटिकल पार्टीज हैं तमाम, वो एक पेज पे होती, और कम अज कम कश्मीरियों के साथ जो भी कश्मीरी हैं, चाहे वो कालादम को इन्होंने करार दिया, या जो एक्शन कमेटी थी, या पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वैसे बुनियादी तौर पे तो वो या पाकिस्तान की जितनी पार्टीज हैं, सियासी पार्टीज हैं, उनके पॉलिटिकल विंग वहाँ मौजूद हैं। वो उनसे निगोशिएट करते हैं, और मामलात जो हैं वो इस सतह तक ना जाते कि हमारे लिए कोई जग हथाई का कोई मौका जो है वो दोबारा पैदा होता। बहरहाल अभी जो इलेक्शन हुए हैं उसमें मुस्लिम लीग नून की वाज़ेह बर्तरी है, लेकिन इस बर्तरी को मुस्लिम लीग नून को चाहिए कि वो एक अच्छे तरीके से इसको आगे लेके चले, और फ्यूचर में कश्मीरियों के लिए एक बहुत अच्छा जो है वो ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम अडॉप्ट करने की कोशिश करें कि उनको कम से कम रियासत पाकिस्तान से कोई शिकायत ना हो। ठीक है शौकत साहब, मैं वापस आती हूँ। अब्दुल्ला गुल साहब, आपकी जाने ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे, और जैसे कि हमने देखा कि महबूब साहब जो हैं एक बड़ी खबर ब्रेक करके गए। उन्होंने कहा कि आपके प्रोग्राम के तवसत से मैं आपको ये बताता चलूँ कि हो सकता है कि पीपल्स पार्टी आइंदा आने वाले मरहलों का बाइकॉट कर दे। अगर ऐसा होता है तो फिर क्या सूरत हाल होगी इलेक्शंस की? देखिए, आइंदा आने वाले मरहले जो हैं वैसे ही मुश्किल हैं, क्योंकि 2 तारीख को पाकिस्तान में जो हाजरीन की सीटें हैं, 12 नशिस्तें, उनके ऊपर एक है, और फिर मुजफ्फराबाद डिवीज़न, क्योंकि बुनियादी तौर पे तो 3 ही जगह हैं, मुजफ्फराबाद, मीरपुर और पुंछ डिवीज़न। और पुंछ डिवीज़न के अंदर तो अभी जिस तरह से हलाकतें सामने आ रही हैं, मुझे तो बहुत मुश्किल हालात लग रहे हैं। हाउएवर कि मेरे ख्याल में ये कहा जा रहा है कि जी बस इलेक्शन करवाने हैं और करवाने तो चाहिए। मैं भी इस बात के लिए तो कहता हूँ, क्योंकि हमने भी अपनी तैयारी की है, मेरी पार्टी के लोगों का भी इसके मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। लेकिन
آپ یہ دیکھیں کہ آخر یہ جو لوگ ہیں جو کہ ایک بڑی تعداد میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی تو آخر ایڈریس کرنا ہے. یہ تقریباً کتنا عرصہ گزر گیا، آج نہ انٹرنیٹ وہاں چل رہا ہے، مشکلات ہیں لوگوں کے لیے. نیلم ویلی کے اندر ابھی یہ درمیان میں جو سردار تنویر الیاس آپ دیکھیں سابق صدر جی سابق وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ اپنے حلقے میں ان کو لوگوں نے نہیں آنے دیا. آج جو مجھے بڑا دکھ ہوا وہ اس بات کے اوپر ہوا کہ سردار ابراہیم اور سردار عبدالقیوم خان صاحب کے خلاف مغالطات جو ہے وہ بکی گئیں، جو کہ بالکل میرے خیال میں یہ تو وہ ہمارے ہیرو تھے. ان کے خلاف اس قسم کی بےہودہ زبان استعمال کرنا، غداری سے ان کو منسلک کرنا، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سردار ابراہیم صاحب تو دیکھیں نا میرے ماموں بھی لگتے تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ کشمیر کے ایک ہیرو ہیں اور الحاق پاکستان کیا تھا 19 جولائی 47 کو، 26 روز قبل پاکستان بننے سے پہلے. تو پھر کل کو آپ سید علی گیلانی کے اوپر تبرہ بازی شروع کر دیں گے، کل کو آپ جو ہے وہ یاسین ملک کو برا بھلا کہیں گے، پرسوں آپ جو ہے وہ ڈاکٹر قاسم فختو کو اور آسیہ اندرابی بہن کو جو ہے وہ آپ نکتہ چینی کریں گے. یہ کون سی کشمیریت ہے؟ یہ تو کشمیریت نہیں سر، ہے. یہ کشمیر عوام کے کا بڑوں نے غم، عوام کا غصہ جو ہے اس کی وجہ کیا ہے، یا یہ کون سے محرکات ہیں جو انہیں پرووک کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس کی وجوہات صرف اور صرف بیڈ گورننس ہے. آپ یہ دیکھیں فیصل ممتاز راٹھور صاحب وزیر اعظم تھے، کیا کیا جب یہ دھرنے ورنے چل رہے تھے تو بطور وہ وزیر اعظم گئے؟ بلاول بھٹو وہاں گئے کیا؟ باقی شہباز شریف صاحب پوری دنیا میں جا رہے تھے امن کی کوشش کرنے کے لیے، کیا وہاں گئے؟ کیوں؟ یہ ہمارا ملک نہیں تھا؟ کیا یہاں ہمارا حق نہیں بنتا، فرض نہیں بنتا؟ بالکل بنتا ہے. یہ نہیں بالکل. گئے. اور جب وہاں کرپشن ہو رہی تھی، لوٹ ماری ہو رہی تھی، پاکستان نے تو 305 ارب روپیہ جو ان کا بجٹ تھا اس کو دیا. اگر آگے لوگوں تک نہیں پہنچا تو پھر کون لوگ تھے؟ یہی وجہ تھی نا کہ 1975 کے اندر جب سردار قیوم خان صاحب نے یہ کہا تھا، بھٹو صاحب کو خط لکھا تھا اور کہا تھا کہ آپ مت پاکستانی پارٹیوں کو یہاں سیاست میں داخل کرنے دیں، اس سے مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ایک متنازع حیثیت اختیار کر لے گا. بالکل. نتیجہ یہ ہوا کہ آپ بھٹو صاحب نے ان کی حکومت کو چلتا کیا ایگزیکٹو آرڈر سے، اور 98% الیکشن کے اندر ان کو ہار ہوئی. اب یہ جو صورتحال ہے یہ بیڈ گورننس ہے، جس کا کور کمانڈر کانفرنس میں ابھی ذکر کیا گیا. جو حالیہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی اس میں بیڈ گورننس کا ذکر کیا گیا. اب یہ A4 رائفلیں آ رہی ہیں امریکن، یہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ تو یا تو اب کیونکہ امریکہ تو اسلحہ چھوڑ کے گیا ہے افغانستان میں، تو یا بلوچستان یا KP سے آ سکتی ہیں. تو پھر کیا یہ بھارت نے خرید کے وہاں سے بارڈر کے پار کروائی ہیں؟ یہ دیکھیں نا، یہ سوچنے والی بات ہے. اور آپ نے بائیکاٹ کے لیے کیا، وہ پیپل پارٹی کو نظر آ رہا ہے وہاں الیکشن سب ٹھیک تھا گلگت بلتستان کے اندر جہاں ان کو جیت ہوئی، اور یہاں سارا الیکشن خراب ہو گیا. دیکھیں جہاں جہاں ان کی حکومت، آپ دیکھ لیں بلوچستان میں پیپل پارٹی کی حکومت ہے، کیا حال ہے اس ٹائم پہ؟ 22 گھنٹے اسکردو جیسے شہر میں 2100 لوگ روزانہ فلائٹوں کے ذریعے 7 فلائٹ لے کے جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور 22 گھنٹے اسکردو شہر کے اندر روشنی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے. اس ٹائم پہ جس جگہ کچورا سے پانی آتا ہے پورے اسکردو کو، کچورا کے اندر اپنے لوگوں کے سر لیے میٹھا آخری پانی سوال، اویلیبل نہیں ہے. میں اسی پہ آپ سے کروں گی کہ یہ تو وہ تمام چیزیں ہیں نا جو ایک ریپیٹ ہو رہی ہے ایک لوپ کی صورت پہ. اب اگر جو بھی حکومت یہاں پر آتی ہے، چاہے وہ نون لیگ حکومت بنائے یا کولیجن گورنمنٹ بنے، تو پھر آنے والے وقت میں یا آنے والی نئی حکومت میں ایسی کون سی چیزیں ہیں جن کے اوپر ہمیں کام کرنا چاہیے تاکہ اگلے الیکشن میں ہمیں دوبارہ سے یہ باتیں نہ سننی پڑے؟ دیکھنا تو یہ ہے کہ ٹرن آؤٹ اگر 37% سے نیچے گرا تو آپ کا تو الیکشن ہی نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا اکارڈنگ ٹو دا رولز اینڈ ریگولیشن. اور اگر آپ نے دھاندلی کرنے کی کوشش کی، جو کہ ہو رہی ہے، تو پھر دھاندلی کے نتیجے کے اندر عوام کا رد عمل جو ہے وہ اس سے پہلے سے زیادہ سخت ہوگا. اور اگر اس کے اندر گڈ گورننس کو نہ لایا گیا، جو آپ کا سوال ہے، گڈ گورننس کو نہ لایا گیا تو پھر آپ تیار رہیں ایک انقلاب کے لیے. اور وہ انقلاب صرف آزاد کشمیر میں نہیں ہوگا، اس کے جو اثرات ہیں پاکستان پہ پڑیں گے. اس کی مثال میں دے دوں، سری لنکا میں شروع ہوا، اس کی آگ گئی بنگلہ دیش میں، بنگلہ بالکل. دیش سے نیپال گئی، نیپال سے کاکروچ جنتا پارٹی انڈیا میں آئی. آپ کے ہاں آنے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ اگر کتنا ٹائم یہ لگے گا؟ انڈیا میں احتجاج اور 2 مہینے رہ جاتا، آپ کی حکومت جو ہے نا موجودہ اس ٹائم پہ اسلام آباد کی حکومت، یہ دسمبر تک فارغ ہو جانی تھی.
اچھا ٹھیک ہے سر، میں آگے بڑھتی ہوں. شوکت اشفاق صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اگر ہم بات کریں مخصوص نشستوں کے حوالے سے، تو ان کے انتخابات کس طرح سے ہوں گے؟ جماعتوں کو کتنی جنرل نشستوں پر کتنی مخصوص نشستیں ملیں گی؟ مخصوص نشستیں 12 ہیں، اور وہ 12 نشستیں جو ہیں یہ ایک اس کو کہتے ہیں ایک پیٹرن ہے. ایک ہم ماضی میں بھی دیکھتے ہیں کہ جو حکومت ہوتی ہے وہی وہ سیٹیں جیتا کرتی ہیں، اور وہی سیٹیں جو ہیں وہ آزاد کشمیر اسمبلی میں گورنمنٹ بنانے میں ڈیسائسو رول پلے کرتی ہیں. تو ابھی دیکھیں نا، یہاں نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، ان کا ہولڈ ہے. ابھی وہاں بھی کافی سارا جو سننے میں آ رہا ہے، اور جو ابھی میں یہاں بیٹھا آپ کے پروگرام میں بھی سن رہا تھا کہ ان کا ٹرن اوور تو زیادہ نہیں ہے، لیکن نشستیں جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کی زیادہ جا رہی ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتی ہیں کہ پنجاب میں تو کم از کم جو بھی سیٹیں ہوں گی وہ مسلم لیگ ہی جیت پائے گی، کیونکہ زیادہ تر جو ہے وہ کینڈیڈیٹس جو ہیں لاہور سے ہیں، گجرانوالہ سے ہیں، یا اس کے جو سے ریلیٹڈ اور قریب جو سٹیز ہیں آزاد کشمیر کے، وہاں سے وہ لوگ ہیں. بٹ وہ ریزیڈنٹ جو ہیں وہ یہاں پاکستان میں ہیں، اور ان کو یہاں ڈوئل مطلب وہاں ادھر بھی ادھر بھی ہم نے تو کافی سارا ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے. اور اگر وہ 12 نشستیں جیت جاتی ہیں تو آپ اس کو سمجھ لیں کہ حکومت وہی بنائے گا. اور میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں، جو ابھی عبداللہ صاحب بھی بات کر رہے تھے، میں اس بات کو ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بہت ایک سینسیٹیو ایشوز ہیں آزاد کشمیر کے حوالے سے. ہمیں جو سامنا ہے وہ ایک بہت بڑے انڈیا کی جو بہت پروپیگنڈا جو کرتے ہیں وہ صحافتی سطح پہ بھی اور باقی چیزوں پہ بھی خطاب ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ مناسب لیول کے اوپر نیگوشیشن کرتے رہیں. یہ نہیں ہے کہ صرف الیکشن کے موقع پہ ہو یا وہ کوئی ڈیمانڈ کرے تو اس کے موقع پہ ہو، کیونکہ موقع سے اکٹھا ہونے میں آج کل یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ان کو اکٹھا کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن آپ خدا کے لیے اس کو سوچنا پڑے گا. بالکل. شوکت اشفاق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بہت شکریہ. عبداللہ گل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور جیسے آپ نے کہا میڈیا کا دور ہے، عبداللہ گل صاحب نے بھی کہا کہ اب جو انقلاب ہے وہ پھر جو صرف کشمیر میں نہیں آئے گا، بلکہ انقلاب جو ہے وہ پورے پاکستان میں آئے گا. جیسے ہم نے دیکھا کہ باقی ملکوں میں بھی سوشل میڈیا سے جو چیزیں شروع ہوئی، سوشل میڈیا سے جو احتجاج شروع ہوئے، وہ واقعی ایک انقلاب کی صورتحال اختیار کر گئی. اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے ہمسایہ ملک میں بھی جس طرح سے یہ انقلاب شروع ہوا تھا، اس نے کافی حد تک اپنے جو مطالبات ہیں منوانے میں وہ لوگ کامیاب رہے ہیں. تو ہمیں بھی اپنے معاملات میں، گڈ گورننس کے معاملات میں ان چیزوں کے اوپر سوچنا پڑے گا، تاکہ ہم بھی آنے والے وقتوں میں اپنی گورننس کو بہتر کر سکیں، تاکہ ان چیزوں کو اوورکم کیا جا سکے اور چیزوں کو بہتر کیا جا سکے. آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. کل پھر ہوگی ملاقات. اللہ حافظ.